हेलो फ्रेंड्स, आई होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। आप लोगों की पसंदीदगी को देखते हुए आज से मैं आपके साथ एक सिलसिलेवार नॉवेल का आगाज़ कर रही हूँ। ये एक जिन से रिलेटेड नॉवेल है। बहुत ही खूबसूरत नॉवेल है ये, और मेरा बहुत ज़्यादा पसंदीदा भी है एंड आई होप कि आप लोगों को बहुत पसंद भी आएगा। ये हमारे एक बहुत ही फेमस राइटर ने लिखा है। तो आइए चलते हैं नॉवेल की तरफ। नौचंदी जुमेरात थी। ताहिरा बेगम मामूल के मुताबिक अब्दुल्ला शाह गाज़ी के मज़ार पर चादर चढ़ाने आई थीं। सभी साथ थे, बस मुअज़्ज़म अली मौजूद नहीं थे। वैसे भी वो कभी कभार आ ही जाया करते थे। इसका मतलब ये नहीं था कि उन्हें शाह गाज़ी से अकीदत नहीं थी, बस वो कारोबारी आदमी थे और अपनी मसरूफ़ियत में गुम रहते थे। बाकी नज़म, नसर, कुछ मुलाजिम, अशीरा सभी हुआ करते थे। नज़म और नसर ताहिरा बेगम की बेटियां थीं और अशीरा ताहिरा बेगम के देवर की बेटी थी। शाह गाज़ी के मज़ार से कुछ फासले पर ज़बरदस्त खैमे लगाए जाते थे। एक खैमे में 7 आए हुए मुलाजिम होते थे और दूसरे में ताहिरा बेगम दोनों बेटियों और अशीरा के साथ। शुक्र है कि अशीरा को मुलाजिमों के साथ नहीं रखा जाता था, कम से कम इतना ख्याल ज़रूर कर लिया जाता था। आज भी 12 सवा 12 बजे तक ताहिरा बेगम मज़ार अक़दस पर फातिहा ख्वानी करती रही थीं। चादरें चढ़ाई गईं, फूल चढ़ाए गए, खैरातें बाँटी गईं, लंगर तकसीम किया गया। 12:15 बजे वो वापस आई थीं। सब थक गए थे, लेकिन अशीरा को नींद नहीं आई थी। वैसे भी गर्मियों का मौसम था, फ़िज़ा में हब्स की कैफियत थी और मौसम बहुत ही ख़राब हो रहा था। अशीरा खैमे में अपनी जगह लेटी हुई सोचों में गुम थी। माजी की यादें ज़िंदगी का सरमाया होती हैं और सही मायनों में ये यादें इंसान को ज़िंदा रखती हैं, चाहे वो तल्ख़ हों या खुशी से भरपूर। इंसानी जहन की मीरास होती हैं। अब्बू और अम्मी ज़िंदा थे तो उसका शुमार भी इंसानों में होता था। हर तरह की खुशियाँ उसके लिए थीं, लेकिन तकदीर ने उससे उसके माँ बाप छीन लिए। दोनों कार के हादसे में हलाक हो गए। अशीरा ना समझ नहीं थी, लेकिन फिर भी न जाने क्यों उसे काफ़ी दिन तक ये एहसास रहा था कि अम्मी अब्बू इस तरह नहीं जाएंगे, कुछ ना कुछ हो जाएगा और वो वापस आ जाएंगे। मगर ये एक मासूम सोच थी। जाने वाले भला कहाँ वापस आते हैं। उसे बड़ी तन्हाई का एहसास हुआ, लेकिन इसका कोई हल उसके पास नहीं था। आज़म अली भाई पर जान निसार करते थे। मुअज़्ज़म अली भी बुरे इंसान नहीं थे, लेकिन उनकी बेगम ज़रा मुख्तलिफ मिजाज की हामिल थी। ताहिरा बेगम की कभी अशीरा की वालदा उमैरा से नहीं बनी, लेकिन उमैरा बेगम अच्छे मिजाज की हामिल थी। उन्होंने कभी अपने घर को तमाशा न बनने दिया। अच्छे लोग जल्द ही दुनिया से वापस चले जाते हैं। अलबत्ता वो अशीरा को बेयारो मददगार छोड़ गए थे। ले दे के दादी अम्मा थीं, जिन्होंने अशीरा का बहुत ख्याल रखा और उनकी ज़िंदगी तक ताहिरा बेगम अशीरा के साथ कोई बदसलूकी नहीं कर सकी थी। जैसे ही दादी अम्मा का इंतकाल हुआ, ताहिरा बेगम ने अपने पर पुर्जे निकाल लिए। शौहर उनके कब्ज़े में थे। मुअज़्ज़म अली की ये मजाल नहीं थी कि बेगम के अहकामात की खिलाफ वर्जी कर सकें। घर में नौकर चाकर थे, लेकिन ताहिरा बेगम के दिल की घुटन ऐसे सुकून नहीं पा सकती थी। चुनाचे उन्होंने अशीरा को घर की मुलाजमाओं से बदतर बना दिया और वो सलूक किया उसके साथ कि देखने वाले भी पनाह मांगे। पता नहीं उनके दिल में ऐसी क्या नफ़रत बैठी हुई थी। गालिबन ये भी था कि उमैरा बेगम नहायत खूबसूरत थीं और उनके मुकाबले में ताहिरा बेगम कुछ भी नहीं थीं। ऐसी ही उनकी दोनों बेटियां नज़म और नसर भी थीं। बेशक जवानी में तो सभी खूबसूरत हो जाते हैं, लेकिन अशीरा को अल्लाह ताला ने वो हुस्न दिया था कि देखने वाले अश अश करें। खूबसूरत माँ की खूबसूरत बेटी थी, और सच्ची बात यह है कि अपने आप से मुकम्मल तौर से बेनियाज, सादा से मिजाज की हामिल, और उसकी ये सादगी ही उसे ले डूबी। अशीरा की तरह नज़म और नसर भी जवान हो गई थी। ये ताहिरा बेगम की बेटियां थीं और ताहिरा बेगम इन दोनों के लिए अच्छे रिश्तों की तलाश में थीं। मुअज़्ज़म अली ने भी ताहिरा बेगम के कहने से अपने कुछ दोस्तों से इस बारे में बात की थी। चुनाचे माली तौर पर उन्हें उनके हमपल्ला हाशिम खां साहब ने अपने बेटे का रिश्ता दिया। बेगम हाशिम और बेटा ज़फ़र खान भी आए थे,
نظم اور نثر دونوں کو بنا سنوار کے سامنے لایا گیا تو ہاشم خان نے مسکرا کر کہا، آپ نے بیٹیوں کے نام خوب رکھے ہیں، سمجھ میں نہیں آتا کہ آپ کی نظم زیادہ خوبصورت ہے یا نثر؟ دونوں آپ کی بچیاں ہیں، معظم علی نیاز بندی سے بولے۔ اتنی دیر میں عشیرہ کولڈ ڈرنک لے کر آ گئی۔ ہاشم خان اور خاندان اسے دیکھتا رہ گیا، معمولی قیمت کے کپڑوں کا سادہ لباس پہنے ہوئے، الجھے ہوئے بال، سلگتا چہرہ، اس قدر دلکش، اس قدر پرکشش کہ انسانی آنکھ جھپکنا بھول جائے۔ پرکشش جسامت، کولڈ ڈرنک سب کو پیش کیا، پر ایک بار بھی نگاہیں اٹھا کر کسی کو نہ دیکھا۔ اسی طرح گردن جھکائے چلی گئی اور سب دیکھتے کے دیکھتے رہ گئے۔ خود ہاشم خان نے پوچھا، یہ کون تھی؟ طاہرہ بیگم چونک پڑیں۔ انہیں ایک دم سے احساس ہوا کہ ہاشم خان کے لہجے میں ایک عجیب سی کیفیت ہے۔ جلدی سے بولیں، وہ عزیز ہے ہماری، بس ساتھ ہی رہتی ہے۔ شادی شدہ ہے؟ نہیں، بس کام دھندا کرتی ہے۔ ملازمہ تو نہیں ہے نا؟ بس ملازمہ ہی سمجھ لیجیے۔ ہاشم خان کو ایک دم احساس ہو گیا کہ ان کا تجسس طاہرہ بیگم کو پسند نہیں آ رہا ہے، چنانچہ خاموش ہو گئے۔ لیکن واپسی پر عشیرہ ہی گفتگو کا موضوع تھی۔ کوئی چکر معلوم ہوتا ہے، خاندان ہی کی بچی لگتی ہے مگر کس قدر حسین ہے۔ بیٹے نے شرماتے شرماتے ماں باپ سے کہا، امی اسی کے لیے بات چلائی ہے، میں تو خود دنگ رہ گیا ہوں، ذرا معلومات تو کریں بیگم، کون ہے؟ ویسے طاہرہ بیگم کا لہجہ بتاتا تھا کہ ہمارا تجسس انہیں پسند نہیں آیا۔ پاپا، نہ نظم نظم ہے نہ نثر نثر، آپ اگر میرے لیے اس گھر میں بات کریں تو صرف اس لڑکی کے لیے۔ لڑکے نے کہا، میں معلوم کر لوں گی، صغیرہ کی ماں اسی کے گھر تو ملازم ہے، صغیرہ سے کہوں گی کہ اپنی ماں کو بلا کر لائے۔ بیگم ہاشم خان نے کہا۔ صغیرہ نامی لڑکی بیگم ہاشم خان کے گھر کام کرتی تھی، چنانچہ وہ اپنی ماں کو بلا لائی تو صغیرہ کی ماں نے پوچھ گچھ کے دوران کہا، بس جی کیا بتائیں، خون سفید ہونے میں دیر کتنی لگتی ہے، وہ ان کے گھر کی ہی بچی ہے، میں تو بہت دن سے وہاں ملازم ہوں، اس کے ماں باپ کار کی ٹکر سے مر گئے تھے، ہمارے بڑے صاحب کے چھوٹے بھائی تھے، یہ ان کی ایک ہی بیٹی تھی، عشیرہ ہے اس کا نام، کمبختوں نے نوکر بنا کر رکھا ہوا ہے، بہت ہی صابر شاکر بچی ہے، اللہ اس کی مشکل حل کرے۔ طاہرہ بیگم نے تو اس سے بیر باندھ رکھا ہے، حالانکہ ہم لوگ بھی ہیں گھر میں سارے کام کرنے کے لیے، پر طاہرہ بیگم اس سے ایسے کام لیتی ہیں کہ کانوں کو ہاتھ لگانے کو جی چاہتا ہے۔ ظفر خان نے بپھرتے ہوئے لہجے میں کہا، آپ جو کچھ بھی کریں میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں، اسے اپنے گھر لے آئیں۔ گڑبڑ تو بہت کریں گے وہ لوگ، جیسا کہ صغیرہ کی ماں نے بتایا کہ طاہرہ بیگم نے اسے نوکر بنا کر رکھا ہوا ہے، کوئی وجہ ہی ہوگی۔ دولت جائیداد کا چکر انسان کو پتہ نہیں کہاں سے کہاں لے جاتا ہے، اگر دونوں بھائی تھے تو یقیناً دونوں کی دولت بھی برابر ہوگی۔ بیچاری بچی کو اسی لیے طاہرہ بیگم نے نوکر بنا کر رکھا ہوا ہے کہ کبھی وہ سر نہ اٹھا پائے۔ بیگم ہاشم خان نے جب طاہرہ بیگم پر اپنا خیال ظاہر کیا تو وہ چراغ پا ہو گئیں۔ نہیں، ہم فرشتے نہیں ہیں، پہلے اپنی بچیوں کا رشتہ کریں گے، اس کے بعد اس کے بارے میں سوچیں گے۔ اگر آپ کے دل میں ایسا کوئی خیال ہے تو نکال رکھیے گا، ہمیں اس کی شادی ابھی نہیں کرنی۔ بیگم ہاشم خان نے بہت سر مارا۔ ظفر خان نے بھی اپنے طور پر کوشش کی مگر بات نہیں بن سکی۔ دادی اماں اگر زندہ ہوتی تو شاید کچھ ہو جاتا، لیکن بیگم ہاشم خان کو اس طرح بے عزت کر کے گھر سے نکالا گیا کہ پھر بھلا وہ کیا ادھر کا رخ کرتی۔ ظفر خان کا بھی تو کوئی سلسلہ تو تھا نہیں، چنانچہ بات ختم ہو گئی۔ البتہ اب نظم اور نثر بھی اس سے برگشتہ ہو گئی تھیں اور ڈھنگ سے بات نہیں کرتی تھیں۔ ادھر طاہرہ بیگم نے اس پر سختیاں شروع کر دیں، لیکن صغیرہ بیگم کی ماں نے اس کے بارے میں جو کچھ کہا تھا وہ بالکل سچ تھا۔ وہ صابر شاکر تھی اور اس نے اپنی تقدیر سے سمجھوتا کر لیا تھا، نوکروں کی طرح ہی سے اسے رکھا جاتا، اور اس نے کبھی اس بات کی شکایت نہیں کی۔ رہی صحیح کسر مشیرہ بیگم نے پوری کر دی۔ مشیرہ بیگم طاہرہ بیگم کی بہن تھیں، بیوہ ہو گئی تھیں، اولاد بھی نہیں تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ دونوں مرتبے ان کی فطرت کو سامنے رکھتے ہوئے ہی دیے تھے۔ بلا کی جلاد اور کینہ پرور خاتون تھیں، بات بات میں ناک بھاؤں چڑھانا ان کی عادت تھی۔ دوسرے شہر میں رہتی تھیں، وہاں سے دل اکتایا
تو بہن کے پاس آ گئیں۔ بس بے مثال شخصیت کی مالک تھیں۔ کسی نہ کسی عذاب کے طور پر نازل رہنا ان کی فطرت میں شامل تھا، اور یہاں آ کر انہیں علم ہو گیا کہ ایک ایسی شخصیت موجود ہے جس سے زیر عتاب لایا جا سکتا ہے۔ طاہرہ بیگم تو خیر جو کچھ بھی تھیں، لیکن ان سے کہیں زیادہ ظلم و ستم مشیرہ بیگم نے عشیرہ پر توڑ رکھے تھے، اور وہ طاہرہ سے زیادہ خالہ مشیرہ سے خوفزدہ رہتی تھی۔ یہ تھی ماضی کی وہ یادیں جو اس کی زندگی کا سرمایہ تھیں۔ ماں باپ کے ساتھ جو وقت گزارا تھا اسے یاد کر کے دل کو ایک خوشگوار کیفیت میں مبتلا کر لیتی تھی، ورنہ بعد میں پھر وہی